शेख राशिद को, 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 शेख रशीद, शेख रशीद, इमरान खान, राशिद शफीक, शेख रशीद अहमद, फर्जंद पाकिस्तान। शेख राशिद को, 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 शेख राशिद को। लाठी गोली की सरकार नहीं चलेगी, लाठी गोली की सरकार नहीं चलेगी, इंपोर्टेड हुकूमत नहीं चलेगी, गुंडागर्दी नहीं चलेगी, गुंडागर्दी गाड़ियां मार के गुंडागर्दी नहीं चलेगी, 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 गुंडागर्दी नहीं चलेगी। शेख राशिद को, शेख राशिद को, शेख राशिद को। जरा मैं देखो यार, जरा और पीछे हो जाओ, इमरान पीछे इधर आ जाओ, इधर आ जाओ, इमरान बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस मर्तबा इतनी बड़ी तादाद में लोग ईद मिलने लाल हवेली आए हैं, गो के राशिद शफीक साहब नहीं हैं कि लाल हवेली छोटी पड़ गई है। मैं लातादाद शहरों में राना सनाउल्लाह साहब ने मुकदमे कराए हैं, ख़ास तौर पे फैसलाबाद मदीना टाउन वाला तो उनका ख़ास मौलवी है, साबित भी कर सकता हूँ। राना सनाउल्लाह साहब बताएं कि 9 शहरों में से मैं किस शहर में गिरफ्तारी दूँ। जो शहर, अगर उनको फैसलाबाद अपना थाना मदीना टाउन पसंद है, मैं किसी उजरती कातिल से नहीं डरता। मैं नहीं कहता, आबद शेर अली का बाप कहता है कि ये 18 आदमियों का कातिल है। और अब मैं क्या कहूँ, इस मुल्क की बदनसीबी है, 300 आदमियों को इन्होंने पहले दिन ही ECL से निकाला है, जिसमें 1-1 लाख, जिसमें 1-1 टन पाउडर का केस है, एफिडीन का केस है और हेरोइन का केस है। मैंने चारों आर्मी चीफ्स को, IG, FIA को, IG, IB को, DGISI को, MI को, DGMO को, आर्मी चीफ को लिखा है कि देखें ये कौन लोग हैं। और ये साबित हो गया है कि इन शेरों से लोग नफरत करते हैं। आज हम रोज़ा रसूल पे जान देने के लिए तैयार हैं। ये जो कुछ वाकया हुआ, ये रोज़ा रसूल से बाहर हुआ है, जब ये होटलों से जा रहे थे और निकल रहे थे। लेकिन अगर फर्द जुर्म वाले रात को, सुबह फर्द जुर्म 40 अरब रुपए की वज़ीर आज़म बन सकता है और 40 अरब रुपए का चीफ मिनिस्टर बन सकता है, और वो शख्स जो लंदन से बैठा गालियाँ देता था गुजरांवाला, और ये बूट पॉलिश कर सकता है। मैं राना सनाउल्लाह का इंतज़ार कर रहा हूँ। सिर्फ मुझे खौफ है कि मेरे शहर की फ़ज़ा बड़ी खौफनाक है, तशवीशनाक है, गंभीर है। मेरा काम बताना है। ये इस मुल्क में साजिश हो रही है कि इस तहरीक को, जो कि कॉन्स्पिरेसी है, जो कि क्या कहते हैं, मदाखलत है, इसको फ़ौज के ख़िलाफ़ टर्न किया जा रहा है। ये एक गैर मुल्की साजिश है कि पाकिस्तान की अजीम अफवाज के ख़िलाफ़ मीडिया में, सोशल मीडिया में, और जो इस शहर में कैंपेन चलाई जा रही है। मुमकिन है जिस दिन इस्लामाबाद में इमरान खान की कॉल हो, जिस तरह भुट्टो के दौरान में यहाँ बाज़ लोगों ने अपने आप को आग लगा दी थी, यहाँ ऐसी फ़ज़ा बनी हुई है और ये बनाई जा रही है गैर मुल्की ताकतें, वही जो अपने टाउटों को लेके आई है। ऐसी फ़ज़ा बनाई जा रही है कि उस रैली में लोग अपने आप को आग लगाएं, और वो फ़ज़ा किसी और तरफ ले जाना चाहते हैं। मुतालबा सिर्फ एक इलेक्शन का है, सिर्फ एक इलेक्शन। और मैं अदारों से, मुक़्तदर ताकतों से, इस्टेब्लिशमेंट से दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि बीच में पड़ें। गली महल्ले में लड़ाई शुरू हो चुकी है,
چوک چوراہے میں لوگ ایک دوسرے کے خلاف آمنے سامنے ہو گئے ہیں. اس ملک یہ اٹامک پاور ہے اور اس ملک کی عظیم افواج ہے. ممکن ہے ایسے حالات آ جائیں کہ مارچ اگر کال ہو جائے اور حالات عمران خان کے ہاتھ سے بھی نکل جائیں. سو میں نے وقت سے پہلے بتا دیا, میں وقت سے پہلے بات کرنا چاہتا ہوں کہ بعض لوگ لانگ مارچ میں اپنے آپ کو آگ لگانا چاہتے ہیں اور وہ کسی سیاسی پارٹی کے لوگ نہیں ہیں. وہ عمران خان کے لیے یا پی ٹی آئی کے لیے یا حکومت جو امپورٹڈ حکومت کی, دیکھیں بازار میں جائیں ساری عورتوں نے ایک ہی مہندی کی مہر لگوائی ہے, امپورٹڈ حکومت نامنظور. ٹھپ اتنی جلدی موتی بازار رات خالی ہو گیا, اتنی سی مہر ہے امپورٹڈ حکومت نامنظور. ہر لڑکی نے یہ سارے شہر کی فضا ہے, یہ ساری قوم کی فوج ہے. میری گلی میں 15-20 نوجوان افسر ہیں جی, ہمارے بھائی ہیں. یہ وہ کوئی برٹش فوج نہیں ہے, اس میں عظیم لوگ ہیں, اس میں لیکچرر کے بیٹے ہیں, اس میں سکول ٹیچرز کے بیٹے ہیں, اس میں دکانداروں کے بیٹے ہیں, شیخوں کے بیٹے بھی فوج میں ہیں. جو شیخ دکانوں پہ بیٹھنے والے ہیں وہ بھی اس عظیم فوج کا حصہ اپنے آپ کو فخر محسوس کر رہے ہیں. ایک سازش ہو رہی ہے اور یہ 30 دن بڑے اہم ہیں. اس سازش کے اندر کنٹرول کر لیا جائے. اور میں ہر روز خان صاحب سے میٹنگ میں, کور کمیٹی کی ہو یا دوسری ہو, ابھی بھی میں 3:30-4 بجے جاؤں گا. میں حالات کو ٹھنڈا رکھنا چاہتا ہوں, میں حالات کو سمجھتا ہوں. میرا جس حلقے سے تعلق ہے, میری 16ویں وزارت ہے. ایک آدمی کہتا ہے کہ اس کی 16ویں وزارت کہاں سے ہے, تو کتاب پڑھ لے, لکھی ہوئی ہے کہ ڈیٹ وائز لال حویلی سے جو ہے اقوام متحدہ تک, اس تک تاریخیں لکھی ہیں کہ 16 وزیر میں کب سے کب بنا. لیکن اس سے زیادہ اہم میرے لیے بات ہے کہ میری عظیم فوج کا وقار بلند رہے, اس ملک میں امن رہے, جمہوریت رہے, جھاڑو نہ پھر جائے. یہ نہ ہو حالات ایسے ہوں کہ دوسری طرف جانا پڑے. اور یہ میں عمران خان کے ساتھ کھڑا ہوں. میرے بھتیجے کو مسنگ ہے, اس کو بتاتے نہیں وہ کہاں ہے. اور رکھ لو جی, کتنے دن رکھ لیں گے آپ. ایک ہی قسم کی ایف آئی آر ہے. جتنے شہروں میں میرے خلاف مقدمہ درج کیا گیا ہے, جتنے شہروں میں, رانا ثناء اللہ بتائے کہاں جا کے گرفتاری دوں. یہاں سے جاؤں گا, لیکن میں نے بہت اہم وارننگ کے حالات بتائے ہیں کہ لانگ مارچ خونی ہو سکتا ہے. اس ملک کے حالات خوفناک ہو سکتے ہیں. خدا کے لیے لانگ مارچ سے پہلے حل نکالیں, کیونکہ یہ ساری سازش ہے کہ ملبہ کہیں اور ڈالنے کے لیے. اور یہ 20-20 کروڑ روپے میں جو لوگ بکے ہیں, یہ اپنے علاقوں میں نمازیں نہیں پڑھ سکے. 2 ووٹوں کا تو فرق ہے, 2 ووٹوں کا فرق ہے. ہم 25 کروڑ کا ریٹ لگا کے 1 ارب میں صبح حکومت یہ ٹپل کر سکتے ہیں. روزہ رسول کی حرمت, مدینہ شریف کی عزت, اس پہ میرے جیسے گناہگار کی جان قربان. میں تو گیا ہی نہیں اور اتنے شہروں میں مقدمے ہو گئے ہیں. مجھے یہ اعزاز حاصل ہے, میں پاکستان کے چند 4 لوگوں میں شامل ہوں جنہوں نے خانہ کعبہ کی چھت میں بھی نماز پڑھی ہے. پچھلی 27 کو بھی میں روزہ رسول پہ تھا. پتہ نہیں اس لیے ان کے لیے روزہ رسول کھلا یا نہیں کھلا. لیکن جو چیز میں کہنا چاہتا ہوں, یہ آکسفورڈ اسٹریٹ پہ جا کے مجھے دکھا دیں, یہ ہارلے اسٹریٹ لندن دکھا دیں, یہ ایفل ٹاور جا کے وہاں سے گزر کے دکھا دیں. اتنی بڑی غلطی ہوئی ہے کیونکہ عمران خان 3.5 سال سے ان کو ایکسپوز کر رہا تھا, اور جو چہرے بدنام ترین ہو چکے تھے, جو چہرے لوگ دیکھنا نہیں چاہتے تھے, ان چہروں کو اقتدار میں لایا گیا ہے. کسی اور کو لے آتے شاید اتنی نفرت نہ ہوتی, کسی اور کو لے آتے. جی کوئی قحط تو نہیں ہے کہ یہی خاندان 2 رہ گئے ہیں. اور آصف زرداری چاہتا یہی تھا کہ پنجاب میں پھڈا پڑے, اور اس کی بلو رانی جگر جانی جو ہے وہ سمجھتا ہے وزیر خارجہ بن گئی ہے. بن گیا ہے کہ بن گئی ہے, یہ میں کنفرم نہیں ہے. اچھا, یہ بن گیا ہے یا بن گئی ہے, کنفرم نہیں ہے. جو بھی ہوا ہے,
میں اللہ کو گواہ کر کے لال حویلی کی چھت کے نیچے سے بتا رہا ہوں کہ حالات خراب ہیں حضور. 30 دن کا میں آپ کو وقت دے رہا ہوں, 31 مئی تک حل نکالیں, کوئی تاریخ رکھیں, امن کریں, صلح کریں, صفائی کریں, آپس میں نفرتوں کو کم کریں, ایک ایک قدم پیچھے ہو جائیں. اور مجھے خوف ہے کہ اسلام آباد لانگ مارچ خونی ہوگا, اور یہ سازش کے تحت اس کے نتائج خوفناک ہو سکتے ہیں, اس کو کنٹرول نہیں کیا جا سکتا. اور میں تمام پارٹیوں سے اپیل کرتا ہوں کہ الیکشن کی ڈیٹ پر آئیں, اور کوئی مطالبہ نہیں ہے اور کوئی حل نہیں ہے. اور اس کا نقصان یہ اتنے نفرت لوگ ان سے کرتے ہیں کہ عوام میں خوشی کے جشن ہوں گے. ان کے چہرے دیکھیں, لعنت پڑی ہوئی ہے, پھٹکاریں پڑی ہوئی ہیں. منشیات فروش جس ملک میں وزیر داخلہ ہوگا, اور جب عابد شیر علی کا والد کہتا کہ 18 قتل کیے ہوئے ہیں تو اس ملک میں امن ہوگا جی. سو میں انتظار کر رہا ہوں, اور اگر میں ضمانت کے لیے گیا تو صرف اس لیے جاؤں گا کہ سازش ہو رہی ہے کہ لانگ مارچ کی ریلی کو خونی بنایا جائے, اور اس میں میرے علاقے کے لوگوں کو استعمال کیے جانے کی سازش ہے. میں ان کو روکنا چاہتا ہوں. بھٹو کے دور میں بھی ہمارے ہی لوگوں کو استعمال کیا گیا. یہ 5 شہداء کی تصویریں جنہوں نے میرے لیے جانیں دی ہیں. یہ گلی, اس میں امین بھی ہے 6 نومبر 1968 کا, اور حمید بھی ہے. سو یہ شہداء کی گلی ہے, شہداء کا محلہ ہے لال حویلی میں. یہ ملک کے ساتھ کمیٹڈ لوگ ہیں. ہمیں کول ڈاؤن کرنا ہے, حالات کو نرمی پیدا کرنی ہے. سیاست ہاتھوں سے نکلتی جا رہی ہے, اور 30 دن کا صرف آپ کے پاس وقت ہے. سوال شیخ صاحب یہ بتائیے گا, آپ نے جو آئندہ آنے والے حالات کی منظر کشی کی ہے, آپ سب کو کہہ رہے ہیں کہ ایک قدم پیچھے ہو جائیں. کیا آپ خان صاحب کو مشورہ دیں گے کہ لانگ مارچ سے پیچھے ہو کے آپ پارلیمنٹ میں جا کے بات کریں؟ دیکھیں, لانگ مارچ میں عمران خان کے ساتھ ہوں, یہ سب کا مشترکہ فیصلہ ہے, اور میں استعفیٰ دینے والوں میں بھی شامل ہوں. حالانکہ میں پی ٹی آئی کا نہیں, میں نے اپنے لیٹر پیڈ پر استعفیٰ لکھ کر بھیجا ہے, تاکہ کل کو یہ میرے بھتیجے نے بھی, ہماری 3 سیٹیں ہیں جی, تینوں پہ جتنے مقدمے کرنے ہیں کر لیں. 5 دن میں 5 مہینے راشد شفیق کو رکھ لیں, صرف بتائیں صحیح کہ وہ کہاں ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ عید کا دن ہو تو آپ اس کو بچوں کو نہ ملنے دیں, اور ان کی فیملی کو نہ پتہ ہو کہ وہ کہاں پہ ہے. اور ہمیں فخر ہے کہ عمران خان کے لیے ہمارے خاندان کا انتخاب قربانیوں کے لیے سب سے پہلے ہوا ہے, اور جیل ہماری سسرال ہے, موت ہماری محبوبہ ہے, ہتھکڑی ہمارا زیور ہے. یہ چھاتی پاکستان کے لیے, پاک فوج کے لیے, عظیم افواج کے لیے ہر وقت حاضر ہے جان دینے کے لیے. لیکن سیاست میں ہم سمجھتے ہیں کہ عمران خان کے ساتھ انٹرنیشنل سازش ہوئی ہے. کل گرانٹ نے جو کچھ کہا ہے, اور ہم یہ سمجھتے ہیں جو منحرف لوگ ہیں جو اپنے علاقوں میں نماز بھی نہیں پڑھ سکے, ہم نے تو اپنے علاقے میں نماز پڑھی ہے, ہمارے مخالفوں نے بھی ہمارے ساتھ پڑھی ہے. ٹھیک بات ہے, جو ہمارے سیاسی مخالف ہیں وہ بھی 2 لائن چھوڑ کے ہمارے ساتھ پڑھ رہے تھے. لیکن گلی محلے کے حالات خراب ہو گئے ہیں جی. گلی محلے میں لڑائیاں شروع ہونے لگی ہیں جو افسوسناک ہے, اور اس کا سب سے بڑا مرتکب ایک آدمی کو آصف زرداری نے لگوایا ہے, اس کا نام ہے رانا ثناءاللہ. باقی وزیر کافی ذمہ دار ہیں. آدھے وزیر وہ ہیں جو سزا یافتہ ہیں یا کیسوں میں ہیں یا ضمانتی ہیں, آدھے وزیر وہ ہیں. لیکن سب سے زیادہ جس آدمی کو آصف زرداری نے لگوایا تاکہ پنجاب میں گند ہو, خانہ جنگی ہو. لیکن یاد رکھنا, پھر آپ کے ان عدالتوں میں ٹرائل نہیں ہوں گے, کسی اور جگہ ٹرائل ہوں گے, اور پھر اس کے ذمہ دار آپ ہوں. شیخ صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ خونی لانگ مارچ ہوگا, لیکن الیکشن کمیشن کہہ رہا ہے کہ ہمیں 3 ماہ چاہیے. آپ کس سے بات آئیں بیٹھے نا, 3 ماہ چاہیے, 90 دن ہم دیتے ہیں, عید کے بعد الیکشن کریں. میرا ڈیٹ دیں الیکشن کی. عمران خان کو راضی کرنا میرا کام ہے, پی ٹی آئی کا کام ہے. ہمیں 90 دن کی ڈیٹ دے دیں, بڑی عید کے ساتھ الیکشن ہو جائے, ہم تیار ہیں. شیخ صاحب یہ بتائیے, آپ نے ایک انٹرویو میں کہا تھا کہ عمران خان انتخابات کے سلسلے میں حکومتی لوگوں سے بات کرنے کے لیے تیار ہے. نون لیگ کا مرکز, میں اس کا سپاہی تو نہیں, اس کی پارٹی میں نہیں, لیکن اگر عمران خان میری کوئی ڈیوٹی لگائے تو میں رابطے کا کام کرنے کے لیے تیار ہوں کہ 90 دن میں الیکشن ہو جائے. شیخ صاحب انتقامی کارروائی, نواز شریف کی میں شکل دیکھنے کے لیے تیار ہوں. شیخ صاحب یہ بتائیں, جو آپ کا سازش کا بیانیہ ہے
जिस शख्स नवाज शरीफ ने 14 मरतबा फौज को गाली दी वो उस पर मैं थूकने के लिए भी तैयार नहीं हूँ। ये और लोग हैं, फौज दिल में रखती है, खामोश है, बेखबर नहीं है, उसकी आंखें खुली हुई हैं। एक जवान जो अज़म उठाता है कुरान का और पाकिस्तान का हलफ लेता है, जब उसको कोई गाली देता है वो नहीं भूलता, चाहे कोई और अपने लिए भूल जाए, नीचे नहीं भूलता कोई। शेख साहब ये जो आपका साजिश का बयानिया है, क्या एस्टेब्लिशमेंट का आपके बयान से मुत्तफिक न होना वजह बनाया? एस्टेब्लिशमेंट मुत्तफिक है। मैं उस जो क्या होता है नेशनल सिक्योरिटी कमेटी में मेंबर था, चारों चीफ उसमें मौजूद थे। फ़र्क क्या है? फ़र्क ये है कि ये कहते हैं कि ये कॉन्स्पिरेसी नहीं है, ये मदाखलत है। मैं ये कहता हूँ मदाखलत कॉन्स्पिरेसी से ज़्यादा ख़तरनाक है। कॉन्स्पिरेसी मैं और आप कर सकते हैं, अमजद कर सकता है, ये कर सकता है। मदाखलत कौमों और मुल्कों के दौरान होती है। कल जो ग्रांट ने बयान दिया है वो तो साबित हो गया है, उसने कहा है कि हमने उतारा इमरान खान को, और फिर जूते पालिश करने वालों के लिए ये कौम तैयार नहीं है जनाब। ये कौम इनसे नफरत करती है। ये जो जितना मर्जी मीडिया खेल लें, ग्राउंड पढ़ा लिखा नौजवान बगावत कर गया। और मैं इन मई के महीने को अहम समझता हूँ। 90 दिन के अंदर इलेक्शन की तारीख सोच के कह रहा हूँ, 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन की तारीख का फैसला किया जाए, 31 मई से पहले किया जाए, ताकि लॉन्ग मार्च खूनी ना हो और ये पाकिस्तान की सियासत को बदल के ना रख दे और मुल्क के अदारों के दुश्मन इससे फायदा ना उठाएं। आपका हो गया शुरू कर दी गई हैं। इदारों और पीटीआई के दरमियान आप रोल प्ले कर सकते हैं। अगर इमरान खान मुझे कहे, उसने मुझे ये नहीं कहा। शेख साहब, इंतकामी कार्रवाइयाँ शुरू कर दी गई हैं। शेख राशिद शफीक को गिरफ्तार किया गया है। ईद के बाद मजीद गिरफ्तारियों की इम्कानात जितनी करे मेहरबानी है। मैं तो खुद पूछ रहा हूँ, इतने थानों में मुकदमे हैं कि बाज़ शहरों में मैं गया भी नहीं। सिर्फ मैं शायद अगर जमानत पे जाना चाहूँ कि ये ना हो कि मेरे इलाके को लोग मुश्तिल कर दें और इस तहरीक को किसी और तरफ ले जाया जाए। ये तहरीक जो है इंटरनेशनल साजिश है, जिसमें मेंबर खरीदे गए हैं और जिसमें के साम्राज्य के जूते चाटने वाले लोगों को आगे लाया गया है। इस तहरीक को इस हद तक रहने दिया जाए, इस बॉर्डर को क्रॉस न किया जाए। मैं पाक फौज के साथ हूँ, खड़ा हूँ, उसको अजीम समझता हूँ, पाकिस्तान की एटॉमिक फोर्स की ताकत समझता हूँ। और ये जो साजिश की जा रही है ये बड़ी खौफनाक है। उनके खिलाफ तहरीक को ना मोड़ा जाए। शेख साहब ये बता दें कि जब इंटरनेशनल साजिश हुई थी उसमें तो आप लोगों ने कहा कि बैरूनी साजिश थी, लेकिन आप लोग ये भी कहते रहे कि एस्टेब्लिशमेंट के साथ हालात बेहतर नहीं थे। अब जो मौजूदा हालात है, क्या आप लोगों की एस्टेब्लिशमेंट से कोई बात? मेरी किसी से कोई बातचीत नहीं है। मैं किसी से मेरी कोई बातचीत नहीं है। इमरान खान अगर कहे तो मैं बातचीत करने के लिए। टाइम मांग रहे हैं, क्या नवंबर से पहले इलेक्शन मांग रहे हैं? ईद बड़ी ईद के इर्द गिर्द इलेक्शन हो जाएं बस। करने की बातें हो रही है नज़ेबा वीडियो नाजेबा जितनी मर्जी जारी कर दे, कौम बदल चुकी है। कौम इमरान खान के साथ निकल चुकी है। उनके पास आपके खिलाफ वीडियोज हैं। रखे ना जाके। पीटीआई मुल्क के बड़े शहरों में जलसे कर रही है, पिंडी में क्यों अब तक जलसा नहीं रखा? हो जाएगा, वक्त होने पे हम करेंगे। वोट को इज्जतों का नारा था, क्या ये समझे कि नून लीग उनके घुटनों में बैठ गया? नून लीग जूते चाट रही है। जो गालियां देती थी उसी जबान से पॉलिश कर रही है। और सबसे बड़ी नफरत की निशान इस इलेक्शन में आप देखेंगे नून लीग को। अरे तकबीर!